Alhamdulillahi Rabbil Alameen. As-salatu as-salamu ala Rasulihi al-Kareem. As-salamu alaykum nazirin ikram. Yassan al-Qur'an naam ki saasan tafseer ka lesson number 2.90 hai, yani dusre surah ka 98th lesson. Aur theme hai surah Baqarah ayat number 84. Topics covered is tarah se hain. Sabse pehle word by word and phrase by phrase translation. Uske baad tafseer aur aakhir mein kuch important points, acknowledgement aur references. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Word by word translation دیکھیں. وإذ root word alif dal سے معنی اور جب. And when. أخذنا root word alif خا dal سے معنی ہم نے لیا. We took ميثاقكم root word wow ta qaf se hai mane tum se ahd. Your covenant. La root word lam alif se hai mane nahi. Not. Tasfikuna root word seen fa qaf se hai mane tum bahaoge. You shall shed. Dimaakum root word dal meem ya se hai mane apnaon ka khoon. Your people's blood. Wala root word lam alif se hai mane aur na. And not. Tukhrijuna root word kha Rua jim se hai mane tum nikaloge. You shall evict or you shall turn out. Anfusakum root word hai noon fa sin se mane apno ko. Yourselves. Min root word mim noon se mane se from. Diyarikum root word dal wow rua se mane apni bastiyan ghar mulk. Your homes, cities or native. Thumma root word tha mim mim se mane phir then. اقرار تم root word قاف روا سے ہے تم نے اقرار کیا. You ratified solemnly. وانتم root word الیف نون تا میم سے مانے اور تم. while you تشہدون root word شین خا دا سے مانے گواہ ہو witnessed. phrase by phrase translation اردو میں دیکھیں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ اور جب ہم نے لیا تم سے عہد. لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ تم خون نہ بہاؤ اپنوں کا. وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ اور اپنوں کو نہ نکالو. مِن دِيَارِكُمْ اپنی بستیوں سے. ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ پھر تم نے اقرار کیا. وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ اور تم گواہ ہو. complete translation دیکھیں bottom پہ. اور جب ہم نے لیا تم سے عہد تم خون نہ بہاؤ اپنوں کا اور اپنوں کو نہ نکالو اپنی بستیوں سے پھر تم نے اقرار کیا اور تم گواہ ہو. phrase by phrase translation دیکھیں انگلش میں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ and when we took covenant from you. لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ that you shall neither shed blood of your people. وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ nor you shall turn them out. مِن دِيَارِكُمْ from your homes. ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ then you ratified solemnly. وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ and you witnessed. bottom پہ complete translation دیکھیں. and when we took covenant from you that you shall neither shed blood of your people nor you shall turn them out from your homes then you ratified solemnly and you witnessed. تشریح کلمات یعنی interpretation of words دیکھیں. میثاقکم یعنی تمہارا عہد تمہارا اقرار. تسفکونا ناحق کسی شے کو بہا دینا اکثر خون ناحق بہانے کے لئے استعمال ہوتا ہے. انفس نفس کی جمع ہے یعنی حقیقت اور ہستی کو نفس کہتے ہیں. انسان کو بھی نفس سے تعبیر کرتے ہیں کیونکہ یہ موجودات میں سب سے زیادہ قیمتی ہستی ہے. یعنی نفس کے معنی بینگ کے ہے لیونگ بینگز. چونکہ زمین پر بسنے والے جتنے بھی لیونگ بینگز ہیں ان میں سب سے امپورٹنٹ انسان ہے اس لئے انسان کو بھی نفس کہا جاتا ہے. وَلَا تُخْرِجُونَ نہ نکالو گے نہ شہر بدر کرو گے نہ جلا وطن کرو گے. تفسیر آیت دیکھیں. آیت کی تفسیر سمجھانے سے پہلے مدینہ منورہ میں جو حالات تھے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد ان حالات کو تھوڑا سا میں ڈسکرائب کرنا چاہوں گی تاکہ اس تفسیر کو آسانی سے سمجھیں. مدینہ کے جو لوگ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ کرام کی مدد کرے مکے سے مدینہ ہجرت کر کے مدینہ میں سیٹل ہونے کے لیے ان کو انصار کہا جاتا ہے. انصار کے لفظی معنی ہیں مدد کرنے والوں کے. انصار میں دو قبیلے تھے ایک کا نام اوس تھا ایک کا نام خزرج تھا. یہ قبیلے آپس میں ہمیشہ جنگ و جدال کرتے تھے لڑائی جھگڑے کرتے تھے خون خرابہ کرتے تھے. اسی طرح سے مدینہ میں
یہودیوں کے بھی قبیلے تھے جملہ تین ایک کا نام تھا بنی قریظہ ایک کا نام تھا بنی خینخا اور ایک کا نام بنو نذیر تھا بنو نذیر کے خزرج سے دوستانہ تعلقات تھے اس طرح سے بنی خینخا کے بھی خزرج سے دوستانہ تعلقات تھے اور بنی قریظہ کے اوس قبیلے سے دوستانہ تعلقات تھے یعنی اگر یہ دو قبیلے آپس میں جنگ کرتے تو بنی قریظہ کا قبیلہ اوس کے ساتھ جوائن ہو جاتا اور یہودیوں کی یہ دو قبیلے خزرج قبیلے کے ساتھ جوائن ہو جاتے اور جنگ کے دوران ایک دوسرے کا خون کرتے اور ایک دوسرے کو جلا وطن کرتے یہاں تک ایک دوسرے کے گھروں کو مسمار کر دیتے ان کا مال و متاع تک لوٹ لیتے اور جنگ ہونے کے بعد جب ماحول پیس کا ہو گیا تو ان کے اپنے ہی بھائی بند جب قیدی بن کر غلام کے حیثیت سے آتے تو یہ لوگ اپنی کتابوں کا حوالہ دے کر کہ اللہ نے غلاموں کو آزاد کرنے کا حکم دیا اس بات کو بہانہ بنا کر اپنے ہی بھائی بندوں کو فدیہ دے کر آزاد کر دیتے اس عمل پر اللہ نے انہیں ٹوکا کہ پہلے تو انہیں خون خرابہ کرنے سے ہی ممانعت تھی آپس میں قتل و غارت گیری سے ممانعت تھی ایک دوسرے کا مال لوٹنا ایک دوسرے کو جلا وطن کرنا ان تمام باتوں سے ان کو ممانعت تھی لیکن وہاں پر انہوں نے اللہ کی کتاب کو پسے پشت ڈال دیا لیکن جب انہی کے بھائی بند غلام بن کر قیدی بن کر آئے تو اللہ کی کتابوں کا حوالہ دے کر وہ انہیں چھڑایا کرتے تھے دیکھیں اب تفسیر آیت اوس اور خزرج انصار کے دو قبیلے تھے اسلام سے پہلے ان دونوں قبیلوں میں آپس میں کبھی بنتی نہ تھی یہ جو میں نے بتایا کہ انصار کے دو قبیلے تھے اوس اور خزرج اسلام لانے سے پہلے آپس میں لڑا کرتے تھے آپس میں ہمیشہ جنگ و جدال رہتا تھا مدینے کے یہودیوں کے بھی تین قبیلے تھے بنی خینخا بنو نذیر اور بنو قریظہ یہاں جیسا میں نے بتایا بنی خینخا بنو نذیر اور بنو قریظہ بنی خینخا بنو نذیر تو خزرج کے بھائی بند بنے ہوئے تھے یعنی بنو نذیر اور بنی خینخا جو خزرج کے بھائی بند بنے ہوئے تھے بنی قریظہ کا بھائی چارہ اوس کے ساتھ تھا جب اوس اور خزرج میں جنگ تھن جاتی تو یہودیوں کے یہ تینوں گروہ بھی آپس میں اپنے حلیف کا ساتھ دیتے اور ان سے مل کر ان کے دشمن سے لڑتے یعنی اوس اور خزرج میں جب جنگ ہوتی تو یہ قبیلے کے ساتھ جوائن ہو جاتا اور یہ دو قبیلے یہ قبیلے کے ساتھ جوائن ہو جاتے جب آپس میں جنگ ہوتی تو یہ بھی آپس میں لڑ پڑتے اور اپنے ہی بھائی بندوں کا خون خرابہ کرتے دونوں طرف کے یہودیوں کے ساتھ مارے بھی جاتے اور موقع پا کر ایک دوسرے کے گھروں کو بھی اجاڑ ڈالتے دیس نکالا بھی دے دیا کرتے اور مال و دولت پر بھی قبضہ کر لیا کرتے تھے جب لڑائی موقف ہوتی یعنی جب سکون کا ماحول ہوتا تو مغلوب فریق کے قیدیوں کا فدیہ دے کر چھڑا لیتے اور کہتے ہمیں اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ ہم میں سے جب کوئی قید ہو جائے تو ہم فدیہ دے کر چھڑا لیں یعنی اپنے بھائی بندوں کو چھڑانے کے سلسلے میں وہ اللہ کے حکم کا حوالہ بھی دیتے اس پر جناب باری تعالیٰ انہیں فرماتا ہے کہ اس کی کیا وجہ ہے کہ میرے اس ایک حکم کو تو تم نے مان لیا لیکن میں نے کہا تھا کہ آپس میں کسی کا خون نہ کرو گھروں سے نہ نکالو اسے کیوں نہیں مانتے کسی حکم پر ایمان لانا اور کسی کے ساتھ کفر کرنا یہ کہاں کی ایمانداری ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ کہاں کا ایمان ہے کہ تم فنڈامنٹلز کو تو رد کر دیے یعنی کسی کا خون کرنا کسی کو جلا وطن کرنا کسی کا مال و متاع لوٹنا یہ تمام باتیں حرام کی گئی لیکن تم نے یہ سب کچھ کیا اور دوسرا جو حکم تھا کہ غلام کو آزاد کرنے کا اس کو تم نے مان لیا تو یہ کیسا ایمان ہے اللہ تعالیٰ سوال کرتے ہیں آیت میں فرمایا کہ اپنے خون نہ بہاؤ اور اپنے آپ کو اپنے گھروں سے نہ نکالو یہ اس لیے کہ ہم مذہب سارے کے سارے ایک جان کی مانند ہیں ایک حدیث دیکھیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریپورٹڈ اللہ میسنجر صلی اللہ علیہ وسلم ایز سینگ یعنی یہ جو احکامات بنی اسرائیل کو دیے گئے تھے یہی احکامات مومن بندوں کو بھی دیے گئے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ڈونٹ نرس گرج اینڈ ڈونٹ بائڈ ٹرائی ہم آؤٹ فار ریزنگ دا پرائز یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنے دل میں کینہ نہ رکھو اور اپنے مومن بھائی کو کسی چیز کی قیمت بڑا چڑھا کر دینے پر مجبور نہ کرو اینڈ ڈونٹ نرس ہیٹریڈ اور اینیمیٹی اور اپنے دل میں نفرت اور دشمنی نہ پالو اینڈ ڈونٹ انٹر انٹو اے ٹرانزیکشن وین دی ادرز ہیو انٹرڈ انٹو دیٹ ٹرانزیکشن یعنی اگر کسی نے کسی سے کچھ معاملہ کیا ہو تو تم بیچ میں مداخلت نہ کرو اینڈ بی ایز فیلو برادرز اینڈ سرونٹس آف اللہ آپس میں بھائیوں کی طرح رہو اور اللہ کے بندے بن کر رہو اے مسلم از دی برادر آف اے مسلم ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہوتا ہے ہی نیدر اپریسز ہم نار ہیومیلیٹس ہم نہ کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان پر ظلم کرتا ہے نہ ہی دوسرے مسلمان کی بے عزتی کرتا ہے نار لکس ڈاؤن اپون ہم نہ ہی اس کی توہین کرتا ہے The piety is here and while saying so he pointed towards his chest thrice یعنی پاکی تو یہاں رہتی ہے یہ بات کہتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے کی طرف یعنی اپنے دل کی طرف اشارہ کیا
It is a serious evil for a Muslim that he should look down upon his brother Muslim. यानी एक मुसलमान के लिए ये बहुत ही बुरी बात है कि वो दूसरे मुसलमान को अपनी नजरों से गिरा कर देखे. All things of a Muslim are inviolable, secure from violation for his brother in faith, his blood, his wealth and his honor. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि एक मुसलमान का खून, उसकी मालो दौलत और उसकी इज्जत दूसरे मुसलमान पर हराम है. एक और हदीस देखें. अबू मूसा अल अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, आयत द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हु इज द मोस्ट एक्सेलेंट अमंग द मुस्लिम्स. मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि तमाम मुसलमानों में सबसे बेहतरीन कौन है. ही सेड, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वन फ्रॉम हूज टंग एंड हैंड्स द अदर मुस्लिम्स आर सिक्योर. यानी वो जिसकी जबान से और जिसके हाथों से दूसरा मुसलमान अमान में रहे, वो मुसलमान सबसे ज्यादा बेहतरीन है. अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, एक मुसलमान का खून, उसकी इज्जत और उसका माल दूसरे मुसलमान पर हराम किया गया है. अहम पॉइंट देखें इस तफसीर के. नाहक खून रेजी से इस्तेनाब करें, चाहे मुस्लिम का हो या गैर मुस्लिम का. इन्हें नाहक कतल, खून खराबा हराम किया गया है, चाहे वो मुस्लिम का हो या गैर मुस्लिम का हो. जो भी जुल्म नाहक होगा मुसलमान उसके लिए जवाबदेह होगा. देखें आगे का पॉइंट, जो भी नाहक किसी पर जुल्म करेगा तो अल्लाह के पास गिरफ्त होगी, यानी वो गिरफ्त में आएगा. अपने कौम के अफराद को जिलावतन ना करें जब तक ये कोई शरई वजह ना हो. मुसलमान की इज्जत, उसका माल और जान हर दूसरे मुसलमान पर हराम किए गए हैं. वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन.